اسکولز اور کالجز کی چھٹیاں ہونے والی ہیں، لڑکوں کی بھی اور لڑکیوں کی بھی۔ یہ چھٹیاں آپ اسکول اور کالج کے طلبہ اور طالبات کی قیمتی بنائیں۔ اس کا طریقہ، ہمارا تحریر کردہ صراط مستقیم کورس مردوں والا اور خواتین والا وہ چھپ چھپا ہے، تو میں گزارش کروں گا پاکستان میں بھی اور پاکستان کے باہر لوگ بھی صراط مستقیم کورس اپنے اپنے علاقے میں کروائیں۔ اس صراط مستقیم کورس کے 40 اسباق ہیں، آپ چاہیں تو 40 دن میں پڑھائیں، چاہیں تو 20 دن میں پڑھائیں، چاہیں تو 10 دن میں پڑھائیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ 40 اسباق، اور ہر روز ہر سبق میں 5 باتیں۔ نمبر 1 قرآن کریم کی آیت، نمبر 2 حدیث پاک، نمبر 3 ایک عقیدہ، نمبر 4 ایک مسئلہ، اور نمبر 5 مسنون دعا۔ 40 دنوں میں 40 آیات، 40 احادیث، 40 عقائد، 40 مسائل اور 40 مسنون دعائیں کم از کم آپ کورس والے کو دے سکتے ہو۔ تو آپ کوشش کرو کہ اپنے اپنے علاقے میں صراط مستقیم کورس مردوں میں بھی اور خواتین میں بھی شروع کراؤ۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ صراط مستقیم کورس ہم کرواتے ہیں، لوگ جمع نہیں ہوتے، بڑی مشکل پیش آتی ہے، تو وہ صراط مستقیم کورس کسی اور کو نہ کرائیں، اپنے گھر میں 40 دن صراط مستقیم کورس کی تعلیم کرا لیں۔ بس ایک بندہ پڑھے اور باقی سب بیٹھ کے سنیں، 40 دن کی آپ تعلیم کرا لیں، انشاءاللہ آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس 40 دن کے صراط مستقیم کورس کی وجہ سے آپ کے گھر میں عقائد کتنے اچھے ہوئے، آپ کے گھر میں مسائل کا کتنا پتہ چلا ہے، آپ کے گھر میں مسنون دعاؤں کا کتنا ماحول بنا ہے۔ اس کا اہتمام کریں، صراط مستقیم کورس مرد بھی اور خواتین دونوں کے لیے کورس کا اہتمام کروائیں۔ اگر ممکن نہ ہو، کوئی صورت نہ بنے، تو اپنے گھر میں صراط مستقیم کورس کی تعلیم کروا لیں، اس کا اہتمام فرمائیں۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سواک۔